बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूँ खैरियत से होंगे। मैं आपको खुशामदीद कहता हूँ आपके अपने चैनल रूहानी कमाल में। तो सबसे पहले फ्रेंड्स व्यूअर्स, मेरी आपसे गुजारिश है कि अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और सब्सक्राइब के बटन के साथ बेल आइकन का बटन ज़रूर दबाएं ताकि हमारी नई आने वाली वीडियोज़ बआसानी आप तक पहुँच सकें। और साथ साथ हमारी वीडियोस को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और कमेंट्स बॉक्स में कमेंट्स ज़रूर करें ताकि आपके दिए हुए मशवरों को देखकर हम बेहतर से बेहतर वीडियोस आप तक पहुंचा सकें। दोस्तों, आज का हमारा टॉपिक है हमज़ात और उसकी तिलिस्माती ताकतें और क़ुव्वतें। सबसे पहले तो मैं आपको बताता चलूँ कि आपका हमज़ात आपका हमशबी, इसे हम हमशबी इसलिए कहेंगे क्योंकि वो आपकी ज़ाहिरी सूरत का बातनी तौर पर मुकम्मल मालिक होगा, यानी आपकी और उसकी सूरत में कोई फ़र्क नहीं। हमज़ात किन किन तिलिस्माती क़ुव्वतों का मालिक है और किस किस किस्म के अहम या गैर अहम काम वो अंजाम दे सकता है, ये आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे। हमज़ात को कुदरत की तरफ से अशकाल बदलने के पूरे इख्तियारात हासिल हैं कि चाहे वो जैसी भी हो और जो भी हो, आपका हमशबी होते हुए भी वो उसकी शक्ल इख्तियार कर सकता है कि चाहे वो हैवान हो या दूसरा और कोई इंसान। हमज़ात के नज़दीक लोहे और पत्थर की दीवार की कोई हैसियत नहीं। सख्त से सख्त चीज़ से भी वो आने वाहिद में गुजर सकता है। हमज़ात को ये मलका हासिल है कि गुजरी हुई बातें और आइंदा आने वाली ख़बरें वो बआसानी दे सकता है। ज़मीन के अंदर जो पोशीदा ख़जाने हैं उनके बारे में हमज़ात से मालूमात ली जा सकती हैं। हमज़ात हज़ारों लाखों मीलों का सफ़र सिर्फ़ और सिर्फ सेकंडों में तय कर सकता है। ऐसी भारी अशिया जो मशीनों से भी ना उठाई जाती हों, हमज़ात आने वाहिद में उठा सकता है और दूर दराज मकामात पर ले जा सकता है। ऐसे मोहलिक अमराज के जिनका इलाज नामुमकिन नज़र आता हो, हमज़ात इन बातों का इलाज तजवीज़ करके अपने आमिल को बताता है, बशर्ते कि आमिल पूरी बात को ख्याल रखते हुए उससे दरियाफ्त करे। समंदर की गहराइयों और सरबाफलक पहाड़ों की बुलंदो बला चोटियों की खबरें जहां किसी इंसान का दायरा वहम भी ना पहुंच सकता हो, चश्मे ज़दन में ला सकता है। जैसा कि मैंने पहले जिक्र किया कि हमज़ात हज़ारों लाखों मीलों का सफ़र आने वाहिद में तय कर सकता है, बिल्कुल उसी तरह इस दुनिया का चक्कर भी हमज़ात पलक झपकते में तय कर सकता है। बड़े से बड़े और अहम से अहम मसले जिन्हें इंसानी अकल हल करने से कासिर रहती है, फ़ौरन हल करके अपने आमिल के गोश गवाज करता है और इन पर अमल करने के बेहतरीन तरीके भी बताता है। हमज़ात अपने आमिल की फरमाइशात की तामील में बहुत मुसरत महसूस करता है और उनको फौरी पूरा भी करता है। हमज़ात गुमशुदा चीज़ों और मफरूर अजीज़ों को तलाश करने में मदद दे सकता है। खूनखार जानवर जैसे शेर, चीता और दूसरे जानवर, इन तमाम का देखते ही देखते वो काम तमाम कर सकता है और ख़ुद उसको किसी किस्म की कोई तकलीफ़ नहीं पहुंच सकती। आपका हमज़ात हर उस इंसान का दुश्मन हो सकता है जो कि उस आमिल का दुश्मन हो, लेकिन बग़ैर हुक्म आमिल के उनको नुकसान नहीं पहुंचा सकता। हमज़ात अपने आमिल का बेहतरीन रफ़ीक और बावफ़ा साथी हो सकता है, बशर्ते उसको असूली तौर पर मुसख्खर किया जाए और हमज़ात से किसी भी किस्म का कोई भी नाजायज़ काम ना लिया जाए और आमिल उस अहद की मुकम्मल तरीके पर पाबंदी करे जो उसके और हमज़ात के माबैन करार पाया है। वादा खिलाफ़ी करना, बदअहदी करना हमज़ात को बददिल कर देता है और फिर आखिरकार वो आमिल की गिरफ्त से अपने आप को आज़ाद कराने की कोशिशों में मसरूफ़ होकर बिल आखिर गुलू खलासी कर लेता है। आपका हमज़ात कैदियों की कैदोबंद की बेड़ियां मान काट सकता है। हमज़ात आमिल से ऐसी मोहब्बत करता है कि उसके हर काम को जिसके बजा लाने का आमिल हुक्म देता है नहायत ही फराख दिली से करता है और उस वक्त तक अंजाम देता रहता है जब तक कि उसे पाया तकमील तक ना पहुंचा दे। सेकंडों और मिनटों में दूर दराज की चीज़ों का लाकर देना और ऐसी ऐसी चीज़ों और फलों का लाकर देना जो बग़ैर फसल के हों। हमज़ात को ये मलका भी हासिल है कि फ़रीक़ों के दरमियान दुश्मनी या मोहब्बत के असरात पैदा कर सकता है।
ذیغہ راز میں رکھی ہوئی چیزوں کو حاصل کرنا کہ چاہے وہ کیسے ہی محفوظ مقام پر رکھی ہوئی کیوں نہ ہو، کسی بھی جگہ کا نقشہ حاصل کرنا ہمزاد کے لیے ایک معمولی کام ہے۔ دوستو، ہم نے مختصر الفاظ میں ہمزاد اور اس کی طلسماتی طاقت کا ایک مختصر سا خاکہ شائقین کے لیے پیش کیا ہے۔ حالانکہ ہمزاد کی یہی طلسماتی طاقتیں ہمارے پیش کردہ الفاظ سے کہیں زیادہ ہیں، جس کا تصور بھی نہیں کیا جا سکتا۔ کچھ باتوں کا اور تذکرہ کرتا چلوں جو ہمزاد کی مرضی کے خلاف ہیں اور جسے ہمزاد قطعی طور پر ناپسند کرتا ہے، لیکن ہمزاد عامل کے زیر عمل رہ کر ان باتوں پر عمل کرتا ہے، اور ہمزاد جبراً ان حکم کی تعمیل کرتا ہے کہ جو وہ نہیں کرنا چاہتا۔ تسخیر ہمزاد کے شائقین کے لیے یہ مشورہ ہے کہ آپ ہمزاد سے ایسے کام نہ لیں جس سے اس کو نفرت ہو، اور ہمزاد کی یہ نفرت آپ سے ہی دشمنی کا سبب بن جائے، اور ہمزاد عامل کو کسی بھی طرح کا نقصان کسی وقت جیسے جسمانی یا مالی پہنچا سکتا ہے۔ ہمزاد کی نفرت کے اسباب بننے والی باتوں سے بچتے ہوئے ہمزاد سے ناجائز کام نہیں لینا چاہیے۔ اور اس سے ملتے جلتے دوسرے کاموں میں ہمزاد کی مدد حاصل کرنا انتہائی خطرناک اور بدترین ہے۔ اغوا، ڈکیتی، چوری اور ناجائز مال کے حاصل کرنے میں ہمزاد کی مدد حاصل کرنا، کسی کو قتل کرنے میں ہمزاد کو تیار کرنا اور اسے حکم دینا، غلاظت اور گندگی کے کام ہمزاد کر تو دیتا ہے لیکن اسے بالکل بھی خوشی محسوس نہیں ہوتی، اور یہ نفرت کے اسباب میں سے ایک اسباب ہے۔ اور بہتر یہی ہے کہ ہمزاد سے خلاف معاہدہ کوئی بھی کام نہیں لینا چاہیے۔ ہمزاد اپنے عامل کو اچھی نظروں سے اس وقت نہیں دیکھتا کہ جب اس سے بدعہدی کی جائے۔ ہمزاد کی تیوریاں چڑھ جاتی ہیں اور شیریں کلامی رخصت ہو جاتی ہے جو اس میں پہلے پائی جاتی تھی۔ لہٰذا جب عامل کو ہمزاد کی ایسی نفرت آمیز صورت نظر آئے تو اسی وقت عامل کو دور اندیشی سے کام لیتے ہوئے ایسے ناجائز کام کو اس سے معذرت کے ساتھ واپس لے لے، اور آئندہ کے لیے اپنے ہمزاد کو یہ یقین دلائے کہ وہ اس قسم کے ناجائز کام اس سے کبھی نہ لے گا۔ ہمزاد سے عامل کا سلوک ایک سچے اور پکے دوست کی طرح ہونا چاہیے۔ اس سے عامل کو یہ فائدہ ہوگا کہ وہ اہم راز جو صرف ہمزاد کو معلوم ہوتے ہیں اور جن کے بتانے میں ہمزاد گریز کرتا ہے، وہ خود بخود عامل کو بتاتا رہتا ہے۔ عامل کو ایسے رازوں کی معلومات میں سبقت نہیں کرنی چاہیے۔ ہمزاد پیش آنے والے واقعات اور حالات سے عامل کو باخبر کرتا رہے گا، لیکن یہ اسی وقت ممکن ہے جب عامل کی سچی محبت کا اس کو یقین ہو جائے۔ اس کی سب سے بہتر صورت یہی ہے کہ جب عامل ہمزاد سے کوئی کام کرانا چاہے تو وہ اس کو مشیر کا درجہ دے کر دریافت کرے کہ وہ فلاں فلاں کام کرنا چاہتا ہے، اس کے بارے میں اس کی کیا رائے ہے۔ اگر ہمزاد کی مرضی ہو اور وہ راضی ہو اس کام پر تو اس کام کو کرے، ورنہ اس کام کو ترک کر دے۔ اس طریقہ کار سے عامل فائدے میں رہے گا اور نقصانات اس سے کوسوں دور رہیں گے۔ ہمزاد کی مزاجی خاصیت بھی ویسی ہی ہے جیسے عامل کی۔ اگر عامل غصہ ور ہے تو یقیناً اس کا ہمزاد بھی غصہ ور ہوگا۔ اب یہاں مقابلے کی صورت پیدا ہو گئی۔ دونوں تندخو شعلہ مزاج، عامل کو اپنے عمل پر گھمنڈ اور ہمزاد کو اپنی طلسماتی قوتوں پر۔ یہاں عامل اور ہمزاد دونوں ایک دوسرے کی طاق میں لگے رہتے ہیں، تو بہتر یہی ہے کہ عامل نرم پڑ جائے اور اپنے غصے پر قابو رکھے، اور اگر ہمزاد نے عامل میں غصہ اور نفرت کا جذبہ پایا تو بھڑک جائے گا، اور وہ مفید باتیں اور معلومات جو ہمزاد خود بخود بغیر دریافت کیے عامل کو ظاہر کر دیتا ہے عامل پر حاصل نہ ہوں گی۔ بہت سے شائقین حضرات اپنے آپ کو واقف کار ظاہر کرتے ہوئے ان باتوں پر بضد قائم ہیں کہ ہمزاد کا عمل ایک نہایت ہی خطرناک عمل ہے، اور ہمزاد اس بات سے کبھی غافل نہیں رہتا کہ وہ موقع پا کر صاحب عمل کو ہلاک نہ کر ڈالے یا پریشان کرتے کرتے قریبی ہلاکت تک نہ پہنچا دے۔ چنانچہ اس سلسلے میں عرض کرتا چلوں کہ ہمزاد اپنی تصویر ظاہری کے ساتھ ہی پیدا ہوتا ہے، جب تک وہ زندہ رہتی ہے زندہ رہتا ہے، اور جب وہ مر جاتی ہے تو اسی کے ساتھ وہ خود بخود فنا بھی ہو جاتا ہے۔
اب یہ بات ذرا غور طلب ہے کہ کیا خوشی سے کوئی اپنی موت کو خود دعوت دے گا؟ اور اگر جواب ہاں میں ہے تو مجھے ایک بات بتائیے کہ کیا کسی نے زمانے کی چیرہ دستی سے تنگ آ کر نہیں بلکہ حالات کے سازگار ہوتے ہوئے بھی خوشی سے اپنے ہاتھوں سے اپنا گلا گھونٹا ہو؟ اور اگر جواب نفی میں ہے تو پھر یہ کیسے ممکن ہے کہ ہمزاد اپنے جسم کو جس کے ساتھ اس کی زندگی بھی وابستہ ہے فنا کرنے کے در پہ ہوگا؟ میرے نزدیک یہ بالکل غیر ممکن اور انہونی بات ہے۔ دوستو، امید کرتا ہوں کہ آج کی ہماری یہ چھوٹی سی کوشش آپ کو پسند آئی ہوگی، تو پلیز ہماری ویڈیوز کو لائک کریں، شیئر کریں، سبسکرائب کریں، کمنٹس کر کے ضرور بتائیں کہ آپ کو ہماری یہ ویڈیو کیسی لگی۔ اپنا اور ارد گرد کے لوگوں کا خیال رکھیے گا۔ اب مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔